نشریات میں دوبارہ خوش آمدید سامعین، آپ سن رہے ہیں ایف ایم 102.2 رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی سے براہ راست اپنے میزبان عرفان بھٹی کے ساتھ۔ سامعین محترم، ہمارا اگلا پروگرام پیش خدمت ہے اور پروگرام ہے ہم اور ہماری ذہنی صحت، اور ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں کنسلٹنٹ ڈاکٹر محمد مسعود کھوکھر صاحب، انچارج ہیں شعبہ ذہنی صحت اسلامک انٹرنیشنل میڈیکل کالج۔ اور ڈاکٹر صاحب کو ویلکم کہتے ہوئے میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ یہ پروگرام اس وقت فیس بک پہ لائیو بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ ہمارے وہ سامعین جن کے پاس انٹرنیٹ ہے، وہ ہمارا جو پیج ہے فیس بک پہ رفاہ ایف ایم 102.2 کا پیج، اس پہ اس پروگرام کو براہ راست دیکھ بھی سکتے ہیں، اور اگر کچھ پوچھنا چاہیں ڈاکٹر صاحب سے، کچھ سوال کرنا چاہیں تو بھی آپ کمنٹ باکس میں اپنے سوالات ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ آج جو موضوع زیر گفتگو رہے گا وہ ایک آبزرویشن ہے جی، کہ ایسا رجحان کیوں ہے کہ لوگ اپنے ذہنی، نفسیاتی اور اعصابی مسائل ہونے کے باوجود وہ ماہرین کے پاس نہیں جاتے، اور تاخیر کرتے چلے جاتے ہیں، ڈیلے کرتے چلے جاتے ہیں یا انکار کرتے رہتے ہیں، اور پھر کئی کئی سال تک وہ ان پرابلمز کا شکار رہتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گا کہ آج تفصیلی طور پہ اس چیز پہ گفتگو ہو جائے، اور آپ کو بہت بہت شکریہ تشریف لانے کا، اور ویلکم ان دی اسٹوڈیو۔ جی بڑی سر، بہت شکریہ آپ کو، آپ کی ٹیم کو، اور ہمارے جتنے سامعین ناظرین ہیں سب کو میرا سلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب کو ذہنی، جسمانی، روحانی، قلبی سکون اور صحت اور سلامتی عطا فرمائے، آمین۔ یہ جو بیٹی صاحب آپ نے کوسچن یا جو کنسرن آج جو آپ نے شو کیا ہے، آئی ایم شیور آپ ماشاء اللہ سوشل سائنسز کے استاد ہیں، خود ٹیچر ہیں، ٹرینر ہیں، اور ایک وسیع تجربہ دنیا آپ نے باہر کی بھی دیکھی ہے جی، مطلب وطن عزیز میں بھی آپ نے مختلف یعنی فورمز بہت کام کیا ہے، تو اس میں واقعی ہی ایک بہت بڑی حقیقت اور بہت بڑا چیلنج ہے اس وقت ورلڈ اوور جی۔ اور آپ اندازہ لگائیں، یہ آپ نے تو کنسرن یعنی اپنی طرف سے ایک آپ نے فیل کیا، اس لیے اس کوشچن کو لے کر آئے آپ فورم پر جی۔ دنیا کے جتنے بھی ادارے ہیں نا صحت کے حوالے سے، آپ دیکھیں یہ آئی تھنک لاسٹ ٹو لاسٹ ایئر یونائٹیڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں یہ چیز پوائنٹ آؤٹ ہوئی ہے، انڈر ڈسکشن ہوئی ہے، کہ جس طرح ذہنی، نفسیاتی اور اعصابی نوعیت کی جو تکلیفیں ہیں، بیماریاں ہیں، سائیکیٹرک ڈس آرڈرز جو ہیں، ان کا اتنا ہیوج امپیکٹ آنا شروع ہو گیا ہے کہ گلوبل جو اکانومی ہے نا وہ بھی اس وقت کانپ رہی ہے، شیک ہو چکی ہے۔ صحیح، تو ان کا زیادہ کنسرن ہوتا ہے کہ فیوچر میں جو ڈیولپمنٹ مطلب ہوئے گی، اکنامیکل ڈیولپمنٹ، سوشل ڈیولپمنٹ فار دیٹ میٹر، دنیا کیسے آگے بڑھے گی، کیسے ایڈوانس کرے گی، تو وہ اس غالباً لینز سے یا اس نقطہ نظر سے یہ چیز انہوں نے دیکھی ہے، اور وہاں پہ انڈر ڈسکشن آ رہی۔ پہلے یہ معاملات ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، عالمی ادارہ صحت، وہ بھی یونائٹیڈ نیشنز کا ایک ذیلی ادارہ ہے، ان کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے، پہلے اس لیول پر تو یہ بہت اس پر بات ہوتی تھی، لیکن پھر یونائٹیڈ نیشن کی جنرل اسمبلی میں، جہاں پر آپ کو پتا ہے کہ پرائم منسٹرز آل اوور دا ورلڈ، فارن منسٹرز، ہیڈ آف دی سٹیٹس آتے ہیں جی، تو وہاں پہ یہ چیز انڈر ڈسکشن، اور اتفاق سے رفاہ انٹرنیشنل یونیورسٹی، ہماری اپنی یونیورسٹی، ہمارے جو ڈپارٹمنٹ ہیں، مطلب جو متعلقہ ڈپارٹمنٹ ہیں، وہاں پر یہ بھی باقاعدہ اس کے اوپر ایک سیمینار اور ایک پینل ڈسکشن بھی ہوئی تھی۔ صحیح، سو مجھے ایک خوشی بھی ہوئی تھی کہ یار اللہ کا شکر ہے کہ الٹیمیٹلی بارہ لوگوں کو احساس ہونا شروع ہو گیا ہے کہ یہ چیز کتنی امپورٹنٹ ہے، ذہنی صحت اور اعصابی نفسیاتی طور پر صحت مند رہنا، خوشحال رہنا، فٹ رہنا، ٹھیک ہے نا، اور لائف کو انجوائے کرنا، اچھی کوالٹی آف لائف کے ساتھ رہنا، اپنے آپ کو بھی خوش رکھنا، اپنے اپنے اقربا کو جو پیار کرنے والے ہیں، جو آپ کے عزیز و اقارب ہیں، فیملی ممبرز ہیں، دوست ہیں، ان کو بھی خوش رکھنا، رائٹ؟ بالکل۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بہت ہی سینسٹیو بھی ہے، اور بہت ہی یعنی آپ سمجھ لیں کہ امپورٹنٹ ہی ایک ایریا ہے، ڈومین ہے۔ یہ اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ تھا۔ ٹھیک، اب وہ لوگ جب اس میں سفر کر رہے ہوتے ہیں تو وہ پروفیشنل یعنی ہیلپ یا ٹریٹمنٹ، مثال کے طور پر کوالیفائڈ جو سائیکیٹرسٹ ہیں، اور میں اکثر بتاتا رہتا ہوں، الحمدللہ میں بھی پروفیسر آف سائیکیٹری ہوں، اور میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہوں ابھی اسلامک انٹرنیشنل میڈیکل کالج رفاہ انٹرنیشنل یونیورسٹی میں،
तो हम खुद भी डे टू डे जो हमारा जो एक्सपीरियंस है, जो हमारी यानी पेशेंट से फैमिलीज के साथ जो एवरी डे हॉस्पिटल्स में हमारे पास आते हैं, जब तो आप जब बात करते हैं तो कई की साल 10 साल जब हम पूछते हैं कि ये आपको तकलीफ है, ये बीमारी है, जो अलामत बताएंगे ये कब से, क्या डॉक्टर साहब मुझे 10 साल से मेरे साथ ये हो रहा है, मेरे साथ ये 5 साल से हो रहा है, 6 महीने से हो रहा है, साल से हो रहा है, 20 साल से हो रहा है, और ऐसी भी स्टेटमेंट देखें जो जहनी तौर पर एसाबी तौर पर यानी इतने ऑनेस्टली से मफलूज नहीं बंदा हो जाता है। क्यों मफलूज होता है? वो इसकी अलामत ऐसी हैं, उनकी नोयत और शिद्दत ऐसी है कि बंदे के बस में नहीं होता है। सही। मिसाल के तौर पर हम ये चूंकि अलामत इसलिए बताते हैं कि जब वो अलामत कम जिक्र करते हैं तो इससे आगे ही पैदा होती है, लोगों में अवेयरनेस आती है, उनको पता चलता है यार ये हो रहा है मेरे साथ या मेरे अम्मी अब्बू के साथ या मेरे बहन भाई या दोस्त के साथ, मेरे स्टूडेंट के साथ, मेरे टीचर के साथ। तो इसका मतलब ये तो कोई मामला बड़ा यानी क्लिनिकल है जिसमें साइकोलॉजिस्ट या साइकियाट्रिस्ट या ये जो लोग होते हैं मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स भी इनको कहते हैं, न्यूरो साइकियाट्रिस्ट भी कहते हैं, न्यूरो साइकोलॉजिस्ट भी इनको कहते हैं, ये वो लोग हैं जिन्होंने इस पर बहुत रिसर्च और बहुत ज्यादा यानी स्टडी भी की होती है, इन्होंने 4-4 साल की डिग्री प्रोग्राम इन्होंने किए होते हैं, वो पास करने के बाद फिर यानी पहुंचते हैं इन बीमारियों की सही अंडरस्टैंडिंग और उनका सही मैचिंग ट्रीटमेंट जो प्लान होता है ना उस तक पहुंचते हैं। पहला जो वजह है जिसकी वजह से लोग बट्टी साहब बहुत देर कर देते हैं यानी प्रॉपर प्रोफेशनल ट्रीटमेंट में, वो ये है कि जो सिम्टम्स हैं, जो अलामत हैं, उनकी नोयत ऐसी है कि वो उस इंसान को जिसके साथ ये हो रहा था उसको समझ नहीं आती, वो सबसे शायद कोई मेरी अंदर ही कोई कमजोरी है, शायद मैं बुजदिल हो गया हूँ, शायद मैं नेगेटिव हो गया हूँ। अच्छा कुछ ये अंदर सोच के इस वजह से गिल्टी, उनके अंदर ना गिल्ट भी हो रहा होता है कि आई एम नॉट एबल टू परफॉर्म एंड डू थिंग्स द वे अदर्स आर डूइंग, या मैं लोगों पर अपनी फैमिली पर एक बोझ बन गया हूँ, फैमिली के लिए मैं मुसीबत हूँ, मतलब मेरी क्या जिंदगी है। सो मतलब वो यहाँ तक ही महदूद हो जाते हैं और समझते हैं क्योंकि मेरे अंदर ही कोई शायद ये वीकनेस है। अच्छा उसके बाद मैंने देखा कि यंग लोग जो ना करंट जो सिनेरियो मैं बताऊँ, यंग लोग स्टूडेंट्स हैं कॉलेज के मतलब ए लेवल, ओ लेवल, FSC, मैट्रिक इवन लेवल पर स्टूडेंट, बच्चों में काफी ज्यादा मैंने देखा कि अब ना वो दे आर वेरी फ्रैंक, वेरी ओपन एंड वेरी ऑनेस्ट, वो आना चाहते हैं। और मैं कई दफा पूछता हूँ कि इस बच्चे का एग्जाम भी फेल हुआ, इसको इतना ज्यादा 2 साल से बेचारा ही अपनी पढ़ाई से भी कॉलेज से भी दूर है और घर में बिल्कुल एक कैद तन्हाई में जैसे होता है, तो आप लोग क्यों नहीं लेकर आए? तो पेरेंट्स अम्मी अब्बू बहन भाई जो भी होते हैं कहते हैं डॉक्टर साहब हम तो यही समझते रहे कि ऐसे ही खुदा ना खासा, जो अल्फाज जरा सख्त अल्फाज है लेकिन मैं चूंकि वो इस्तेमाल करते हैं लोग में, कहते हम समझे वैसे ही ड्रामा कर रहे हैं, ऐसे ही फ्रॉड कर रहे हैं, ऐसे हमें इसने लगाया हुआ है, जानबूझ के मेहनत नहीं कर रहे और पढ़ाई से जान छुड़ाना चाहता है, हकीकत से जान छुड़ाना चाहता है। तो हम इसी मतलब है उसमें रहे, माइंड सेट में रहे, हमारी यही सोच रही जिसकी वजह से ट्रीटमेंट का बहुत देर हो गई है, बहुत ज्यादा डिले हो गया। अब वो अलामात की नोयत जो हम अक्सर डिस्कस करते हैं, मेन जो यानी इश्यूज है ना वो 3-4 इश्यूज जो मेन इश्यूज हैं वर्ल्ड ओवर, यानी जहनी और नफसियाती सेहत के हवाले से कह लें या जहनी और नफसियाती बीमारी के हवाले से कह लें, एक वो ये है जो डिप्रेशन है, डिफरेंट इसके आगे टाइप्स हैं लेकिन हम सादा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं सिंपल क्लिनिकल डिप्रेशन। ये जो क्लिनिकल का लफ्ज है ना बटी सर मैं इसलिए इस्तेमाल करता हूँ, क्लिनिकल डिप्रेशन या कोई भी जो बीमारी क्लिनिकल लेवल पर आ जाती है ना, इसका मतलब है वो सिम्टम्स, उसकी अलामत और कैफियत ऐसी शिद्दत यानी उनके लेवल में इतनी शिद्दत आ जाती है कि वो अब बंदे के अपने बस में फिर नहीं रहता। मिसाल के तौर पर सोचे सिंपल काउंसलिंग से नहीं मैं, फिर आप मैनेज नहीं, नहीं नहीं उसके लिए फिर आपको प्रॉपर इलाज और प्रॉपर इलाज। एग्जैक्टली थैंक यू सो मच। अब अगर आगे जाएं तो इसका मतलब ब्रेन की दिमाग के अंदर वो जो न्यूरॉन्स हैं जो तकरीबन 100 बिलियन 100 अरब दिमाग के अंदर जो न्यूरॉन्स हैं सेल्स हैं हम उनको बैटरीज भी कहते हैं। मैं बाज़ बार अपने दोस्तों को समझाने के लिए सिमें छोटी छोटी लगी हुई हैं जिनके अंदर पूरा डेटा होता है और वो डेटा चाहे वो आपके जज्बात हैं, चाहे वो आपकी याददाश्तें हैं, चाहे आपकी मेमोरी है, चाहे आपके फिजिकल फंक्शंस हैं, वो उनके अंदर ना आप समझ लें कि वो जो सारी ये चीजें ना एक लेस स्टोर होती हैं और वहां से ऑपरेशंस जो ना वो इनिशिएट होते हैं कि सोचों पर कंट्रोल, जज्बात पर कंट्रोल, बिहेवियर पर कंट्रोल।
تو جو ہی وہ سمیں یا وہ جو بیٹریز ہیں دماغ کی ان میں کسی بھی وجوہات اس کی وجوہات ہوتی ہیں عام طور پر موروثی ہو سکتا ہے جینیٹیکلی امی ابو کی طرف سے بعض وقت جینز ایسی آئی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے یہ چیزیں پیدا ہوتی ہیں بعض وقت انوائرمنٹل سٹریسرز کتنے ہیوج اور ہائی میگنیچیوڈ کے ہوتے ہیں کوئی خدا نہ کوئی ابیوز کے ایونٹس ہو گئے اس کی لائف میں کوئی انتہائی ڈس اپوائنٹنگ اور فرسٹریٹنگ قسم کے ایونٹ ہوئے صدمے ہوئے بہت زیادہ انسان کی زندگی میں جیسے ڈیتھس فیملیز میں ہو جاتی ہیں ہاتھ ساتھ ہو جاتے ہیں اور فائنلی پھر وہ بندہ یا بندی بچہ ہے یا بچی ہے وہ سینسٹیو اتنا ہے کہ وہ بہت ولنریبل ہے یعنی اس کے اندر ویسے ہی بھائی ورچو آف دا نیچر ان کی ایسی ہے پرسنالٹی ایسی ہے کہ سینسٹیو ہیں تو عام بندے کو اگر مثال کے طور پر ایک بات متاثر نہیں کرتی تو ان کو وہ اس کے مقابلے میں زیادہ متاثر کرتی ہے سو وہ جو علامات اس میں یعنی پیدا ہوتی ہیں وہ یہ کہ دل اداس ہے دل خوش نہیں ہو رہا ہے ہر وقت پریشان رہتا ہے دل میں خوشی کے جذبات پیدا نہیں ہوتے اگر کوئی خوشی کی خبر ہو بھی یا خوشگوار ماحول بھی ہو تو اس میں وہ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے ہیں کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں رہتی ہے انجوائے نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں اور اتنی کمزوری اور ویکنیس جسم میں کہ بالکل نہ اٹھنے ہلنے کو دل بھی نہیں کر رہا ہوتا ہے یعنی وہ اکثر جب ہمارے ساتھ لوگ شیئر کرتے کہتے ہیں ڈاکٹر میں پہلے تو ایک وقت میں تین چار یعنی کام میں مینج کر لیتا ابھی تو ایک کام چھوٹا سا ہوتا ہے نا مجھے اتنا مصیبت لگتی ہے کہ یہ کیسے ہوگا مطلب ریسنٹلی ایک آئی میرے پاس مطلب پیش ایک لیڈیز کیس ہے شی از ینگ لیڈی ماشاء اللہ بہت اچھی فیملی بہت اچھی وہ بچی ہے تو ان کے فیملی ان کی ایک بھائی ہے غالباً ان کا تو شادی ہونے والی ہے ٹھیک اچھا وہ میرے پاس جب آیا نا تو ساری فیملی کے ساتھ ذرا بہت پریشان تھی فیملی کے کہتے ہیں کہ یہ شاپنگ کے لیے ہم جاتے ہیں بھائی کی شادی کی شاپنگ کہتے ہیں وہاں پہ پریشان ہو کے کھڑی ہو جاتی ہے نا اور بالکل اس کے اندر نا کانفیڈینس نہیں ہے کہ کوئی ڈیسیژن کرے یا پارٹیسپیٹ کرے ہاں تو ہمیں اس طرح لگتا ہے سر بالکل بندہ روبوٹ یعنی جذبات سے آ رہی ہے حالانکہ بہنیں بہت خوش ہوتی ہیں بھائی کی شادی کا موقع ہونا صحیح بات اور وہ خوشی میں پارٹیسپیٹ بھی کرتی ہیں کہتے ہیں کہ بالکل سائلنٹ موڈ پر چپ چپ اور ساتھ ہی ہر وقت کہتی ہے صبح و شام دن رات آج کل اس کو نیند بھی صحیح نہیں آ رہی ہے سوچ رہی تھی اللہ یہ شادی کیسے ہوگی مہمان ہیں گے اس کو ان کو کیسے سنبھالیں گے اچھا یہ فلاں کپڑے کیسے بنیں گے کہتے وہ جو خوشی والی باتیں انجوائے کرنے والی باتیں اس وقت اس کے لیے اتنی بڑی آزمائش اور مصیبت بنی لٹرلی یعنی اس طرح پریزنٹ کرتے ہیں تو میرے جو بہت سارے اسٹوڈینٹس ہیں میں ان کو کہتا ہوں بیٹا کہ وہ کلینیکل ڈپریشن لکھا ہوا نہیں ماتھے پہ اور ہوگا جب آپ ہسٹری لیں گے تو وہ انسان خود بتائے گا بعض انہوں نے اچھا انہوں نے خود پہلے نہیں بتایا یہ ان کی چھوٹی سسٹر نے بتایا کہ شاپنگ پر ہم جا رہے ہیں بھائی کی شادی ہو رہی ہے تو یہ وہاں پہ جا کے نا کنفیوز سی ہو جاتی بالکل چپ چپی تھی ہم ہنستے ہیں کھیلتے ہیں انجوائے کرتے ہیں صحیح شاپنگ چوائس کرتے ہیں بارگیننگ کرتے ہیں دکانداروں کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے کہتے ہیں بالکل ایسے سیمی سیمی ڈری ڈری جیسے کانفیڈینس نہیں ہے بلکہ گھر سے بھی اس کو نکالنا بڑا مشکل ہو رہا ہے تو پھر جب ان کو میں نے اکیلے میں ان سے میں بات کی کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میں تو اس وقت آپ یقین کرے دل بالکل میرا نا اداس افسردہ کوئی چیز اچھی نہیں لگتی اب مہمان وغیرہ آ رہے ہیں یا وہ جیسے جس فیملی کے ساتھ رشتہ چل رہا ہوتا ہے یا رشتہ داری یعنی بننے جا رہی ہے وہ آتے ہیں تو کہتے ہیں مجھے نا ہر وقت نا ٹینشن سی رہتی ہے بس اور میں خوش نہیں ہو رہی ہوں ساتھ ہی ساتھ ان کی کنسنٹریشن ان کی میموری یہ ان کا ساتھ نہیں دے رہی بھول جاتے ہیں یاد کر کے چیزیں کام جیسے اسٹوڈینٹس ہیں انہیں کوئی چیز یاد کی امتحان میں گئے تو وہاں پر نا بالکل ذہن ایسے ایسے خالی ہے وہ ریٹریو نہیں کر سکتے ریپروڈیوس نہیں کر سکتے دوبارہ سے اپنی وہ میموریز ان کی جو نا اس کا میموری کے سرکٹس اتنے یعنی ویک ہو چکے ہیں کہ ان میں وہ انفارمیشن پروسیسنگ جو ہوتی ہے نا وہ بھی نہیں صحیح سے ہو رہی پھر ساتھ ساتھ جسمانی علامات مطلب ہے معدے کا نظام بعض وقت خراب ہوتا ہے گیس ہے جلن ہے بدہضمی ہے معدہ ٹھیک نہیں ہے تیزابیت رہتی ہے بعض وقت پانی اوپر آتا ہے کچھ لوگوں کو کانسٹیپیشن ہوتی ہے کچھ کو لوز موشن شروع ہو جاتے ہیں دل کی اسی طرح بی پی اکثر یا بہت اوپر چلا جاتا ہے یا بہت زیادہ بلڈ پریشر لو ہوتا ہے اور سٹیبل نہیں ہو رہا ہوتا ہے دوائی ذرا سی دیں ایک دم سے نیچے چلا گیا دوائی چھوڑ دیں تو اوپر شوٹ کر گیا اور ساتھ دل کی دھڑکن پھر ساتھ پسینے جو انگزائٹی ڈسآرڈر ہیں اور بعض وہ اس قدر ایک شدید قسم کی ان کو ایک کیفیت ہوتی ہے تو لگتا ہے میرا سانس بند ہو رہا ہے اور شاید بس اب میری زندگی جو نا ختم ہونے والی ہے فیئر یہ لٹرلی پیشنٹ بتاتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میری جب یہ کیفیت ہوتی ہے وہ پینک ڈس آرڈر والی جو ہم ڈسکس ایک دفعہ پہلے بھی کر چکے ہیں آج پروگرام کے حوالے سے میں اس لیے کہہ رہا ہوں تو اب ان کو سمجھ نہیں ہے ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ ایک ذہنی اعصابی نفسیاتی نوعیت کا ایک مسئلہ ہے جو قابل علاج ہے اور بہت اچھی اس کی ٹریٹمنٹ ہے اس لیے وہ اس کو فائٹ کرتے رہتے ہیں ہمت اور حوصلہ مطلب ہے باندھ کے نہ اور کچھ گھر والے بھی تھوڑی حوصلہ افزائی کر کے چل رہے ہوتے ہیں
دوسرے نمبر پہ یہی جو علامات کی میں نے نوعیت تک بتائی ہے بیٹی صاحب، چونکہ ڈر اور خوف بھی اس میں ہوتا ہے، مایوسی سی بھی ہوتی ہے، اور عجیب انسان کی نا ایک پرسنالٹی، اس کے فیشل ایکسپریشن، یعنی پری میچورلی وقت سے پہلے ایسے لگتا ہے اس پر بڑھاپا آ رہی ہے، ینگ لوگ ہیں اتنا اچھا ماشاء اللہ اپنی ڈریسنگ کرتے ہیں، اپنے ہیئر اسٹائل اچھا کرتے ہیں، یعنی پریزنٹیبل اپنے آپ کو بناتے ہیں، وہ میں نے دیکھا کہ بالکل ایسے ایسے پرانے سے کپڑے، جیسے انسان بالکل وہ بالکل آری سا بیزار سا ہوتا ہے نا، اس طرح کی کیفیت ان کی ہو جاتی ہے. اور گھر والے پھر جو اس کے بعد جب گھر والوں کو تھوڑی تھوڑی سمجھ آنی شروع ہوتی ہے کہ یہ معاملہ تو زیادہ سیریس ہے، تو عام طور پر پہلے نمبر پر یا وہ کسی جسمانی مطلب انجانی جسمانی بیماری، یا اس کی طرف مطلب نکل جاتے ہیں کہ شاید کوئی دل کا مسئلہ ہے، شاید کوئی جگر کمزور ہے، کوئی معدے میں پرابلم ہے، کوئی شاید کوئی وٹامن کی کمی ہے، تو بے تاشے ملٹی وٹامن کھاتے ہیں لوگ، سپلیمنٹ لیتے ہیں طرح طرح کے سپلیمنٹ. پچھلے دنوں بھی ایک میرے پاس ایک آئے تو انہوں نے نام لیا باقاعدہ کوئی پروڈکٹ تھا ویلیرین روٹس یا سم تھنگ جس طرح کی چیز، کہتی ڈاکٹر صاحب میں وہ کھا کھا کے نا کیونکہ میں نے کہا کس نے بتایا تھا کھانے، کہتے میں نے ایسی پڑھی تھی گوگل میں، تو لگ رہا تھا کہ یہ نا اس سے ذرا ڈپریشن جو ہے نا دور ہو جاتی ہے. میں نے کہا آپ کا لیول اس وقت نا اس لیول پر ہے کہ وہاں پر وہ شاید نہیں فائدہ کرتا. کہتے واقعی نہیں فائدہ ہوا مجھے سپلیمنٹس، لوگ بڑے بڑے مہنگے سپلیمنٹس لوگ یوز کر رہے ہوتے ہیں. اچھا وہ جو اکثر ہم ذکر کرتے رہتے ہیں کہ ڈیلے کیوں ہوتا ہے، وہ چلے جاتے ہیں عموماً جو روحانی یعنی سمجھ کے نا کیفیت کی، کوئی روحانی کیفیت ہے جس میں کوئی نظر لگ گئی ہے، سایہ ہو گیا ہے، کوئی جن بھوت ہے، کسی نے تعویذ کر دیا، جادو کر دیا، اس میں سب سے زیادہ ٹائم انرجی اور پیسہ لوں گا اس چیز پر خرچ ہو جاتا ہے. اتنا خرچہ کہ لٹلی بٹی سب بعض فیملیز لوگ آتے ہیں کہتے ہیں ہم بالکل کنگال ہوئے، کچھ بھی نہیں رہا. اور اس میں جو عارضی نویت کی جو ذہنی اعصابی نفسیاتی بعض کیفیات ہوتی ہیں، وہ تو ذرا جانے سے اگر اچھے روحانی معالج ہیں، حوصلہ افزائی کرتے ہیں، دعا دیتے ہیں، دم کرتے ہیں، کلام مقدس یعنی پڑھتے ہیں، اس میں جو ہم نے روحانی ایک علاج کرنے والے ایک اپنے دوست بلائے تھے یہاں پر، تو غالباً اس کو رکیہ شریعہ بولتے ہیں اس کو نا، یہ ان کی خاص ٹرم ہے، اصطلاح ہے جی، یہ دم کے لیے یوز ہوتا ہے. جی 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 ایگزیکٹلی، شرعی دم جو ہے. جی جی ایگزیکٹلی. تو وہ اس سے نا وہ تھوڑا سا ہمت اور حوصلہ آ جاتا ہے. اور اس میں بھی بعض دفعہ عارضی طور پر ایک دم سے نا پیشنٹ کو یہ فیلنگ ہوتی ہے نا، انکریجمنٹ ملتی ہے، کیونکہ اس پر جو ہماری جو سائنس ہے نا سائکیٹری کی، وہ کہتے ہیں کہ اگر بہت اچھے طریقے سے مریض سے پیش آتے ہیں، پیار سے اس کی پوری بات سنتے ہیں، اس کو حوصلہ دیتے ہیں، تسلی دیتے ہیں، تو تھوڑی دیر کے لیے نا وہ ری انسٹیٹ ہو جاتا ہے. وہ جو شدت کا اس میں اندر خوف یا وحشت یا اداسی یا بیزاری والی کیفیات اس میں سے نکل آتا ہے. تو اس بہت یعنی وہ ایکسپیریمنٹس ہوئے ہیں کہ پلیسیبو ایفیکٹ اس کو بھی کہتے ہیں. تو اس پر ٹائم بہرحال بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے. اگر تو کسی اچھے روحانی معالج کے پاس پہنچ گئے تو اکثر وہ بیشتر خود بھی علاج کرتے ہیں اور ڈاکٹر کے پاس خود ریفر بھی کرتے ہیں. میرے پاس ریفر بہت زیادہ آتے ہیں. لیکن جو لوگ صرف مطلب لوگوں کی سائیکالوجی کے ساتھ پلے کرتے ہیں، منع بھی کرتے ہیں کہ آپ کو علاج کی ضرورت نہیں ہے، میڈیکیشن یا کسی اس کے بس یہی کافی ہے، تو اس حوالے سے اس میں کچھ لوگ بہت شکریہ، کچھ لوگ ذرا ہارڈ لائنر جس طرح ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں نہیں اس کو یہی ہے جی نہیں ہے. لیکن ہمیں تو پیشنٹ اور فیملی پوری، چونکہ کیس اسٹڈیز ہمارے پاس آتی ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی انہوں نے تو ہمیں پچھلے 5 سال سے انگیج کیا ہوا ہے، وہ اکثر ہماری گاڑی میں رہتے ہیں اور ہم خدمتیں کر کر کے ان کی مطلب کہ روحانی علاج ہے. کہتے ہیں کہ آج رات کو یہ ہوگا، آج رات کو وہ ہوگا، فلاں ہوگا. کہتے ہیں یہ بچی یا بچہ ہمارا نا اتنا پروگرام ہو گیا، وہ جیسے کہتے ہیں اسی طرح اس کو ہونا بھی شروع ہو جاتا ہے. سو اس میں کوئی ایلیمنٹ جو تو روحانی کیفیات ہیں یا روحانی امراض ہیں، ہم بالکل 100% اس چیز پر مطلب ہمارا ایمان ہے کہ حدیث مبارکہ میں، کلام مقدس میں ان چیزوں کا ذکر ہے، تو ہم 100% ہمارا یقین ہے کہ وہ چیزیں بھی ہوتی ہیں. اور اگر کوئی اللہ کا نیک بندہ، کوئی عالم دین جس کا اس میں زیادہ ایکسپیرینس اور نالج ہے، وہ اپنی اس یعنی علم جو اللہ تعالیٰ کی ایک یعنی خدا داد ایک جو صلاحیت ہوتی ہے، اس کی وجہ سے اپنے ایکسپیرینس کی وجہ سے وہ بھی ڈائیگنوز بھی کر لیتے ہیں، ٹریٹ بھی کر لیتے ہیں. آئی مین اس میں پرابلم ہے ہی کوئی نہیں. ہم تو اس لیے شکر کرتے ہیں بٹ میں پرسنلی ایز پروفیسر آف سائیکیٹری میں اس لیے شکر کرتا ہوں یار، جتنی زیادہ یہ بیماریاں اب ہو گئی ہیں نا، کہتے ہیں کہ ایون امریکنز کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں بھی 20% آف دا امریکنز دے ہیو آر ڈائیگنوزیبل. یعنی ایک میں سمجھتا ہوں خوشحال معاشرہ ہے بظاہر تو وہ،
اس لیے کہ پولیٹیکلی بھی ملٹریلی بھی سوشلی بھی ہر لحاظ سے یعنی وہ ایک خاص اس طرح کے پریشر سے تو آزاد ہیں کم از کم آزاد ہیں یعنی انفرادی لیول پہ ان کے ایشوز ہو سکتے ہیں لیکن ہمیں جو خوف رہتا ہے کہ پتہ نہیں انڈیا بھی حملہ کر دے گا ہماری اکانومی جو ہے وہ ڈسٹروائے ہو رہی ہے ہمیں تو اور پریشرز بھی بڑے ہیں نا بہت ہمیں ایٹ دا سیم ٹائم ہم پورا ملک بھی چلا رہے ہوتے ہیں نا ہم خالی اپنا گھر اور اپنا ہم تو اپنے ملک کے بارے میں بڑے کنسرن ہیں ایسے ہی وہ کم از کم ان چیزوں سے آزاد ہے اس کے باوجود ان پہ بھی 20% ہاں یہ میں پڑھا تھا لیٹسٹ جو انہوں نے فگرز اپنی دی اس کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان اس کیفیت میں سے میں کوئی بھی گزرا ہوتا ہے تو وہ اکیلا نہیں ہے بہت ہیوج پاپولیشن میں بہت سارے لوگ ہیں میں کہتا ہوں اس میں روحانی معالج بھی سارے اگر آ جائیں ڈاکٹر بھی سارے مل جائیں بلکہ ہم کہتے ہیں آئندہ ڈاکٹرز کو سائیکیٹرسٹ تو جو بنتے ہیں جن کو ذوق یا شوق ہے اس سائنس کے ساتھ اینڈ اٹس ویری انٹرسٹنگ فیلڈ ماشاء اللہ آئی اسٹل انجوائے دس اسپیشلٹی اور میں الحمد للہ جو اللہ نے توفیق دیا ہے کوشش کرتا ہوں اگرچہ کام اتنا زیادہ ٹف بازا ہوتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں پوری جسٹس نہیں انسان کر سکتا ہے کیونکہ ہمارے پاس وہی جیسے میں نے عرض کیا کہ بہت دیر سے جب پیشنٹس آتے ہیں تو فیملیز بھی اور وہ جو انسان سفر کر رہا ہوتا ہے وہ بھی بڑی تو میں کہتا ہوں ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے میں کہتا ہوں روحانی معالجین بھی ہیلپ کریں حکیم حضرات بھی ہیلپ کریں اس میں ڈاکٹر بھی ہیلپ کریں پیرامیڈکس بھی ہیلپ کریں آپ جو سوشل سائنسز والے لوگ ہیں میڈیا والے آپ بھی ہیلپ کریں مطلب اس میں خدا سے مجھے کوئی تھریٹ نہیں فیل کبھی ہوا ہے نہ ہونا چاہیے لیکن غیر ضروری طور پر نہ مس ڈائگنوزز یا اوور ڈائگنوزز کہ ایک مریض کو کلینیکل ڈپریشن ہے اس کو پینک ڈس آرڈر ہے اس کو سکیزوفرینیا ہے اس کو موڈ ڈس آرڈر کی کوئی خاص کیٹیگری ہے جیسے ہائپومینیا یا مینیا ہوتا ہے یا اس کو کوئی فوبیا ہے جیسے ایگورافوبیا کنڈیشن ہوتی ہے جس کے اندر نا انسان بند جگہ میں بند کمرے میں بند گاڑی میں جہاز میں یا بڑے جو مال ہوتے ہیں جو یہ جو بڑے بڑے بنے ہوتے ہیں آپ سمجھ لیں کہ جو مارکیٹیں بڑی بڑی ان کے اندر مسجد کے اندر جہاں پہ گیدرنگ ہوتی ہے تو وہاں پر اتنا شدید خوف اور گھبراہٹ ہوتی ہے پسینے چھوٹ جاتے ہیں اور مطلب وہ کئی دفعہ میرے بعض دوست میں حیران بھی ہوتا ہوں بڑے اچھے ماشاءاللہ مخلص نمازی کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب نماز جمعہ بھی میں نہیں پڑھ سکتا ہوں کہتے ہیں میں بالکل اینڈ پر جاتا ہوں اور پچھلی صف پر کہیں کھڑا ہوتا ہوں تاکہ مجھے بس یہ خوف رہتا ہے کچھ ہو گیا تو میں نکلوں گا کیسے تو کئی دفعہ نماز توڑنی بھی پڑی ہے مجھے میری ایسی کیفیت ہوتی ہے تو پہلی صف میں جانا اندر جا کے یعنی کہتے وہ تو میرے بس میں نہیں ہے وہ تو میں جمعے کو خطبہ یا نماز میں میری کنسنٹریشن نہیں رہتی خوف دل دک دک کر رہا ہے سینے آ رہے ہیں چکر آ رہے ہیں ایسے لگتا ہے میں ابھی گر جاؤں گا تو مطلب اب یہ جو جن پر ابھی ریسرچ کے بعد ثابت ہو چکا ہے کہ یہ بیماریاں ہیں اور ان بیماریوں کا ہم تو صرف کلینیکل ڈپریشن انگزائٹی پینک ڈس آرڈر موڈ ڈس آرڈر اس کی بات کرتے ہیں نا تھاؤزینڈ اینڈ تھاؤزینڈ ٹائپس آف نفسیاتی یا ذہنی کمزوریاں اور ڈس آرڈرز ہیں اور ان کی علامات سے جب ہم ہسٹری لیتے ہیں لوگوں سے پیشنٹ سے ان کی فیملی سے ہسٹری لیتے ہیں ہمیں پھر وہ ڈائیگنوسٹک کرائیٹیریا باقاعدہ ہوتا ہے کہ یہ سمٹم کتنی سمٹم کتنے عرصے کے اگر سمٹم ہوتے یہ بیماری ہے اچھا یہ اگر سمٹم ہے اتنے عرصے کی سمٹم ہے تو یہ بیماری ہے اچھا یہ اگر بیماری ہے تو ممکن ہے اس کا کسی جسمانی بیماری کے ساتھ تعلق ہو جیسے مثال خون کی کمی ہو جاتی ہے ہیموگلوبن کے لیول لو ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بہت ساری علامات یہ جو میں نے بتایا کلینیکل ڈپریشن کی ہو سکتی ہیں تھائرائڈ کا ایک ایشو ہے جس میں تھائرائڈ جن لوگوں کا صحیح کام نہیں کرتا ہے تھائرائڈ تھائروکسین کے لیول بہت نیچے چلے جاتے ہیں یا اوپر چلے جاتے ہیں اگر نیچے چلے جائیں تو بالکل کلینیکل ڈپریشن جیسی اسٹیٹ ہوتی ہے نہ کچھ کرنے کو دل کرتا ہے ہمت نہیں رہتی ہے حوصلہ نہیں رہتا ہے بال گرنے شروع ہو جاتے ہیں اسکن بڑی کھردری ہوتی ہے آواز تبدیل ہو جاتی ہے اور اگر ہائپر تھائرائڈزم ہو یعنی تھائروکسین کے لیول بہت زیادہ بننے شروع ہو جائیں جیسے بی پی اگر ایک حد سے زیادہ مطلب 140 سے اوپر چلا جائے 150-60 180-200 تو وہ خطرناک ہوتا ہے اسی طرح تھائروکسین اگر اپنے لیول سے بہت اوپر چلی جائے تو یہ دل کو نا بہت مطلب ہے وہ کرتی ہے ٹریگر کرتی ہے دل کے جو سسٹم ہوتے ہیں ہارٹ کی جو سمے ہوتے ہیں جو ہارٹ کی رفتار کو کنٹرول کرتی ہیں ان کو آؤٹ آف کنٹرول کرتی ہیں جیسے فورتھ گیئر میں نہیں ڈال دیتے تو دل ہر وقت دھڑکتا ہے وزن لوگوں کا کم ہو جاتا ہے شدید سردیوں میں وہ کہتے ہیں جی ہمیں سردی لگتی نہیں ہے اور گرمی میں ان کی جان نکل رہی ہوتی ہے اتنی شدید گرمی ہوتی ہے کہ باڈی نا ہیٹ اپ ہو جاتی ہے باڈی کی جو ایک ریڈیٹر سسٹم اللہ نے بنایا نا تو وہ سارا ہیٹ اپ ہو جاتا ہے تو ان کی اپنی یعنی علامات ہے کھانے کے باوجود بھی ان کا وزن گرنا شروع ہو جاتا ہے آنکھیں عجیب ایسے ابری ابری اور ایسے پرومیننٹ وہ آنکھوں کے پیچھے جو کچھ ٹیشوز ہوتے ہیں چربی ہے یا جو بھی ہوتے ہیں نا وہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں تو کہنے کا مقصد ہے کہ سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک کوئی بھی علامات یا کوئی بھی سمٹمز اور سائنس ہو سکتے ہیں
بیکاز آف ذہنی جسمانی اعصابی نفسیاتی یہ جو بیماریاں یا کمزوریاں ہیں تو وہ ڈائگنوزیبل ہیں سو ایک ہم نے وجہ بیان کی کہ لوگ سمجھ نہیں آتی پہلے جب سمجھ آتی ہے تو کچھ لوگ جن کو واقعی ہی بیماری ہوتی ہے نفسیاتی ذہنی کوئی کمزوری ہوتی ہے وہ بیچارے نا میڈیکل سائٹ پہ چلے جاتے ہیں اور بہت انویسٹیگیشن طرح طرح کی کرا کرا کے نا تو وہ لٹرلی بعض وقت کنگال ہو جاتے ہیں اتنا ان کے اخراجات بھی ہو جاتے ہیں اور نکلتا کچھ بھی نہیں ہے عام طور پہ ساری انویسٹیگیشن ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں ٹیسٹ ہو جاتے ہیں ہاں جی کچھ بھی نہیں ہے جی یا پھر روحانی ہم نے جو کہا کہ روحانی علاج کے نام پر بہت سارے لوگ بیچارے نا وہ ہو جاتے ہیں ہائی جیک ہو جاتے ہیں اور وہ کئی سال اس میں ضائع ہو جاتے ہیں پھر اس کے بعد ایک بیٹی صاحب ریسنٹلی میں ایک ورک شاپ میں کنڈکٹ کر رہا تھا وہ بڑی ہائی پروفائل وہ ورک شاپ ہوتی ہے جس میں ہمارے جو سپروائزرز بنتے ہیں نا جو ایف سی پی ایس کی ٹریننگ دیتے ہیں ایک تو ایم بی بی ایس کی ڈگری ہے نا انڈر گریڈ گریجویشن گریجویشن کے بعد پوسٹ گریجویشن ہوتی ہے ہماری ایف سی پی ایس چار سال کی ڈگری ایچ ای سی کے مطابق یہ پی ایچ ڈی کے اکویلنٹ ہی سمجھی جاتی ہے سو اس میں ایف سی پی ایس کرنے کے بعد پھر یعنی جب ان کا تجربہ تقریباً 5 سال لگ بھگ ہو جاتا ہے تو ان کو ہم پھر سپروائزرز بناتے ہیں تاکہ وہ فردر اسپیشلسٹ ان کو ٹرین کرے اس ورک شاپ کے اندر میں کنڈکٹ کر رہا تھا وہاں پر میں نے ویسے ایک سروے کے لیے نا میں نے پوچھا میں نے کہا اچھا آپ بتائیں ذرا اپنی کبھی آپ اگر ذہنی دباؤ کا شکار ہوں ذرا ڈاکٹر کی زندگی بھی بڑی ٹف ہوتی ہے آنیسٹلی کہ پہلے تو پوری زندگی پڑھائیاں کرو پھر اسپیشلائز کرو پھر نائٹ ڈیوٹیاں پھر مطلب اوور ورک پھر بعد فیسلٹیز بھی نہیں ہوتی ہیں اور پیشنٹ یہی سمجھتا ہے کہ شاید سب کچھ ڈاکٹر کے پاس ہے تو یہ میں آنیسٹلی میں مطلب بتانا جس طرح کے کیسز ڈیل کرنے پڑتے ہیں لوگوں کے مسائل پرابلم چاہے وہ جسمانی ہو چاہے وہ روحانی ہو چاہے وہ اعصابی یا ذہنی یا نفسیاتی ہو وہ پریشر بھی تو ڈاکٹروں کے اوپر ہر وقت رہتا ہے ہر وقت ایسے پیشنٹس کے درمیان ایسے لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں ان کے مسائل سنتے خاصا یعنی پریشر تھک جاتا ہے انسان انسان ہے نا ذرا ڈاکٹر بھی ٹھیک ہے اس کا سٹیمنا زیادہ ہو جاتا ہے اس نے زندگی میں محنت کی ہوتی ہے کچھ اللہ تعالیٰ کی بھی اس کی مدد شامل حال ہوتی ہے لیکن ایک اسٹیج پر وہ ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں وہ بھی تھک سکتے ہیں اس لیے تھوڑا سا میں بعض افراد لوگوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوتا ہوں کہ ٹھیک ہے میں نہیں کہتا ہوں کہ سارے ڈاکٹر کوئی 100% مطلب ہے کوئی اینجلس ٹائپ ہوتے ہیں اینجلس بھی اللہ کا شکر ہے ایسی بات نہیں ہے لیکن بعض وہ ہو سکتا ہے کہ اکا دکا چلیں ٹھیک ہے کوئی ایٹیٹیوڈ کوئی تھوڑا سا نہیں ہوتا ہے لوگوں کا ٹھیک وہ ہم یہ جو سپروائزری سکلز ورک شاپ کراتے ہیں اس میں یہ باقاعدہ بتاتے ہیں کہ آپ نے ایز رول ماڈل ایز ٹرینرز کس طرح آپ نے اپنے ٹریننگ کو گروم کرنا تھا کہ اچھے ڈاکٹر بنے اچھا ان کا ایٹیٹیوڈ ہو پروفیشنل ایٹیٹیوڈ ہو مریض ان کو آئے ان کو دکھائے دکھانے کے بعد جائے تو اس کو پتا ہو کہ یار ہاں آدھی بیماری جیسے کہتے ہیں نا مریض کے آدھی بیماری ٹھیک ہوگی میں نے کہا اس طرح کا ان کا نا وہ پروفیشنل ایٹیٹیوڈ ایسا ہونا چاہیے سکلز ان کے کمیونیکیشن سکلز اچھے ہونے چاہیے پیشنٹ جب آ کے بیٹھے تو پیشنٹ کمفرٹیبل فیل کرے بات کرتے ہوئے اس کو ڈر خوف یا جھجک نہ محسوس ہو کہ ڈاکٹر صاحب ڈانٹ تو نہیں دیں گے مطلب وہ چیزیں ان کی گنجائش نہیں ہے آنیسٹلی سو جو میں کہہ رہا تھا جو بیریئر کی میں نے ان سے بتایا تو بیریئر میں وہاں پر یہ ڈسکشن ہوئی پارٹیسپینٹ کو تقریباً راؤنڈ اباؤٹ 30 کے قریب تھے ہمارے سینئر لوگ اسپیشلسٹ یا میڈیکل کالجز میں جو ٹیچنگ فیکلٹیز ہوتی ہیں نا بیسیکلی فیکلٹی کے ممبرس تو وہ کہنے لگے کہ ہم جب ریفر کرنا لگتے ہیں نا مریض کو مثلا اس میں کارڈیولوجی کے لوگ بھی تھے گیسٹرونٹرولوجی کے میڈیکل اسپیشلسٹ بھی گائنیکولوجسٹ بھی کہتے ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس مریض کو اس وقت نا زیادہ مسئلہ جسمانی نہیں ہے مثلا کیونکہ سانس کہتے ہیں میرا سانس بند ہو رہا ہے میرے دل کی دھڑکن ہو رہی ہے مجھے معدے میں تیزابیت رہتی ہے ہر وقت بھوک نہیں لگتی تو ہم جب اس کو کلینکلی ٹیسٹ چیک کرتے ہیں ایز میڈیکل اسپیشلسٹ یا ایز مطلب متعلقہ جس بھی اسپیشلٹی میں ہوتے ہیں تو ہمیں صاف اندازہ ہو جاتا ہے اور ٹیسٹ بھی ہم سارے کرا لیتے ہیں لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ ہم جب ان کو ریفر کرنا شروع کرنے لگتے ہیں تو کہتے ہیں فوراً مریض سارے نہیں سارے لوگ نہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میں کوئی پاگل ہوں مجھے اب سائیکیٹرسٹ کے پاس کیوں بھجوانے لگے مجھے کلینکل سائیکالوجسٹ کی ضرورت ہے میرا کوئی دماغ خراب ہے وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ چونکہ سائیکیٹرسٹ ہیں آپ کا بڑا تجربہ ہے تو کیا کیا جائے میں نے کہا یہ انفارچونیٹلی ایک بہت بڑا بیریئر ہے جس کی وجہ سے نا ٹریٹمنٹ میں بہت زیادہ ڈیلے ہوتا ہے وہ واقعی جس مریض کو نا یعنی اداسی ہو رہی ہے خوف ہے گھبراہٹ ہے معدے میں تیزابیت ہے سانس ایسے لگتا ہے اسے بند ہونے لگا ہے ہاتھ پاؤں کبھی سن ہو جاتے ہیں کبھی ہاتھ پاؤں پہ پسینہ آ جاتا ہے کبھی ہاتھ کپ کپاٹ تھر تھراہٹ شروع ہو جاتی ہے نیند نہیں آتی بھوک نہیں لگتی یاداشت ذہن نہیں صحیح کام کر رہا ہے تو وہ سمجھتا ہے کہ میرا دماغ تو ٹھیک ٹھاک ہے دماغ کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے تو میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جتنے بھی جسمانی افعال ہیں نا چاہے وہ بلڈ پریشر ہے آپ کا چاہے وہ شوگر کے لیول ہیں چاہے کتنی جسم میں آکسیجن ہے چاہے وہ آپ کے دل کی دھڑکنیں ہیں چاہے آپ کے سانس کی مطلب ہے جو رفتار یا کیفیات ہیں
یہ ساری کی ساری چیزیں کنٹرول کہاں سے ہوتی ہیں؟ یہ دماغ سے کنٹرول ہوتی ہے. اور دماغ کو جو ہے پورا ہم نے اسٹڈی کیا ہے, یعنی انسانی دماغ کو, ظاہر ہے وہ اتنا ایک وسیع اور ایک پیچیدہ سسٹم ہے کہ ابھی تک اس کی ڈیپتھ تک پوری طرح سائنس سمجھ نہیں پائی. لیکن جتنا ہمیں سمجھ آیا وہ یہ کہ دل کی رفتار کو کنٹرول کرنے والی بھی سمے دماغ میں, معدے میں تیزابیت کو کنٹرول کرنے بھی سمے دماغ کے اندر لگی ہوئی ہیں. اچھا, آپ کی ہمت, حوصلہ, خوشیاں, موڈ, ایموشن, وہ ساری کی ساری سمے دماغ میں لگی ہوئی ہیں. تو خدا نخواستہ ہم کبھی بھی نہیں کہتے ہیں کہ سائیکیٹری میں جانا یا سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کا مطلب آپ کا دماغ خراب ہے. ہم صرف یہ گزارش کر رہے ہیں کہ وہ دماغ کی جو بیٹریاں ہیں, وہ جو سمیں ہیں, وہ مختلف وجوہات کی وجہ سے اب وہ کمزور ہو گئی ہیں, ویک ہو رہی ہیں. تو ہم نے ان کو ریچارج کرنا ہے. صحیح ہے ڈاکٹر صاحب. ایک اور بیریئر جو ہے جی, بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں گے یا جو بھی کس قسم کی میڈیکیشن آپ کو وہ پرسکرائب کریں گے تو وہ اس کے بھی افیکٹس ہوتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہم ہمیشہ کے لیے تو عادی تو نہیں ہوتے چلے جائیں گے اس طرح کی دوائیوں کے. یہ ایک بہت زیادہ جو نا کامن ہے لوگوں کی سوچ کے اندر. بٹ سر تھینک یو سو مچ. میرے خیال میں یہ کوشچن اگر نہ ہم کرتے, اس کو ایڈریس نہ کرتے تو یہ پروگرام انکمپلیٹ ہوتا. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ ہم جب پیشنٹ اپنی پوری ہسٹری دیتے ہیں نا, تو بائی ورچو آف جو اللہ نے ہمیں علم دیا ہے, جو ایکسپیرینس دیا, ہمیں ایگزیکٹ پتا ہوتا ہے کہ اب یہ بیماری کی یہ نوعیت ہے, یہ فلاں قسم کی بیماری ہے نمبر ون, اور اس کی شدت ہے, اور اس میں کون سی ریسیپی ہم نے دوائیوں کی بنانی ہے. ٹھیک. اس میں عارضی ریلیف کے لیے, جیسے بہت زیادہ گھبراہٹ ہے یا نیند نہیں بالکل آ رہی رات کو, یا مثال کے طور پر بے چینی بہت زیادہ ہے, خوف بہت زیادہ ہے, اس کے لیے ٹیمپرریلی ہم کوئی دوائی دیتے ہیں جو عارضی طور پہ تھوڑا سا, تاکہ رات کی, اب دیکھیں پوری رات اگر سوئے گا نہیں بندہ, ساری رات ڈرتا رہے گا, خوف زدہ رہے گا, خود بھی گھر والے بھی بیچارے پریشان رہیں گے, تو وہ تو فیملی کی بھی اور اس کی بھی تو زندگی اور صحت مزید یعنی خراب ہوئے گی نا. تو وہ عارضی طور پر وچ شوڈ ناٹ بی گیون فار مور دین سے فیو ویکس, میکسیمم چار سے چھ ہفتے وہ دوائی دیتے ہیں, منیمم پاسبل ڈوز میں دیتے ہیں, اور پھر آہستہ آہستہ اس کو آہستہ آہستہ چیک اپ کے لیے ہم عام طور پر ہفتے بعد, اگر زیادہ مریض سیریس ہو ہفتے بعد, دو ہفتے بعد چیک اپ کے لیے بلاتے ہیں. پھر اس کی دوائی کو آہستہ آہستہ ہم کم کرنا شروع کر دیتے ہیں. صحیح. مسٹیک جو ہوئی ہے نا, جس پر یہ گلا بھی ٹھیک ہے آپ کا کوشچن, یا جن لوگوں کے ذہن میں یہ کوشچن آتے ہیں وہ کیوں ڈرتے ہیں, وہ بعض دفعہ ڈاکٹرز ایجوکیٹ نہیں کرتے ہیں یا پیشنٹ بعض دفعہ ایجوکیٹ ہونا نہیں چاہتے ہیں. دونوں طرف مسئلہ ہے کہ بینزوڈائزپین پکڑ لی, میں نام نہیں لینا چاہتا لیکن بہت ساری وہ دوائیاں ہیں. صحیح. اچھا, وہ پہلے تو وہ شروع میں اتنا بندے کو ریلیف دیتی ہے نا, جیسے نشہ ور چیزیں ہوتی ہیں نا لوگ وہ استعمال کرتے ہیں, اسموکر جو ہے سوٹا سگریٹ پی, ان کو بھی ایک خاص ریلیکسیشن فیل ہوتی ہے, چائے یا کافی والے ان کو اس سے ریلیکسیشن تھوڑی فیل ہوتی ہے. Exactly, وہ دوائی سے چونکہ تھوڑا ریلیکس امیجیٹلی بندہ ہوتا ہے نا, تو کئی لوگ پھر سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں. اور کئی ڈاکٹر بھی اس چکر میں جو اس چیز کی نزاکت کو نہیں سمجھتے ہیں, وہ بھی کنٹینیو دوائیاں دیتے ہیں, وہ اس کو کم نہیں کرتے ہیں, بند نہیں کرتے. ہم جو سائیکیٹرسٹ ہیں, جو ٹرینڈ ہیں مینٹل ہیلتھ پروفیشنلز ہیں, ہم بٹی صاحب جو دوائی لکھتے ہیں, آنیسٹلی مجھے زیادہ فکر ہوتی ہے کہ جلدی سے جلدی اس دوائی کا کورس مکمل ہو. اگر تو مریض آ گیا جلدی, اس کی سمٹم اس کی بیماری کے مطابق ہم دوائی ایک تجویز کرتے ہیں, پھر اس میں سے جو ہم دوائی سمجھتے ہیں اب یہ اس دوائی کی ضرورت نہیں. مثال کے طور پر ایک دوائی ہوتی ہے دل کی بہت زیادہ تیز دھڑکن ہو یا بی پی بہت زیادہ شوٹ کرے تو ہم دیتے ہیں. جو ہی ہم ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں, پوری دوائیوں کی ایک ریسیپی بناتے ہیں, کمبینیشن ایک ہوتا ہے دوائیوں کا, فارمولا ایک ہم سیٹ کرتے ہیں, جو ہی ہم سمجھتے ہیں کہ اب دل کی دھڑکن بھی ٹھیک ہو گئی ہے, بی پی والا مسئلہ بھی ٹھیک ہو گیا, ہاتھ وغیرہ کی کپ کپاہٹ وہ بھی ٹھیک ہو گئی ہے, وہ دوائی ہم آہستہ آہستہ ٹیپر آف کرتے ہیں, مینس سٹیپ وائز کو کم کرتے ہیں, بند کرتے ہیں, اور مریض پر اور اس کی بیماری پر مسلسل نظر رکھتے ہیں. اور میں ہر دفعہ پیشنٹ جب میرے پاس آتا ہے تو میں پوچھتا ہوں اب دیں گے کہ کتنے پرسینٹ پہلے سے آپ بہتر ہو گئے. پیشنٹ خود کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب میری 50% میں بہتر ہوں. میں نے کہا کون کون سی علامات ختم ہو گئی, فلاں فلاں علامات اب میری ٹھیک ہو گئی, میں وہ دوائیاں آہستہ آہستہ کم کرنا شروع کر دیتا ہوں. اور جنرلی سارے یہی کرتے ہیں, مطلب ہو سکتی ہے بعض لوگوں کی اپروچ میں ڈفرینس ہو سکتا ہے. زیادہ میں نے دیکھا ہے کہ جو جاتے ہیں نا, جو سیکیٹری کے علاوہ, ہم تو سیکیٹرسٹ ہیں, ہمیں تو ذرا یہ سائنس اور یہ دوائیاں ہم تو بہت ڈیٹیل سے پڑھتے ہیں نا, ان کے افیکٹ بھی, ان کے سائیڈ افیکٹ, سائیڈ افیکٹس بھی پڑھتے ہیں. بہت سارے لوگ جو جاتے ہیں نا, مثال جی پی پریکٹس میں, جو ہمارے دوست ہیں, ہمارے بہن بھائی ہیں جو جنرل پریکٹس کرتے ہیں, یا مثال کے طور پر جو میڈیکل صاحب ہیں کارڈیالوجی میں کرتے ہیں, وہ اکثر ان کو پتا تو چل جاتا ہے کہ مریض زیادہ اس میں انگزائٹی ہے, زیادہ اسٹریس کی وجہ سے ہو رہا ہے, وہ کوئی نہ کوئی دوائی یہی والی جس کا میں ذکر کر رہا ہوں, جو میکسیمم یعنی 4 ویکس 6 ویکس تک دینی چاہیے اور پھر اس کو آہستہ سے بند کر دینا چاہیے, وہ دوائی ضرور نسخے میں لکھ دیتے ہیں. ان کے نسخے میں اکثر میں نے دیکھا ہے کہ دوائی لکھی ہوتی ہے, کیونکہ ڈاکٹر کو پتہ چل جاتا ہے. مریض کیا کرتا ہے کہ باقی دوائیاں جو کام کی دوائیاں ہوتی ہیں وہ چھوڑ دیں, وہ دوائی پھر کھاتا ہی رہتا ہے.
और एक स्टेज आती जब बाकी आदत बन जाती है और छोड़ना मुश्किल हो जाता है। एग्रीड। असली जो दवाइयां ना वो बेटी साहब वो दवाइयां हैं जो दिमाग के अंदर मिसाल के तौर पर इन बीमारियों में बाज़ सेरोटोनिन के लेवल कम हो जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं, नॉरएपिनेफ्रीन, ये हैप्पी हार्मोन्स इनको बोलते हैं, डोपामीन, इसी तरह बेताशा हो गया, मेमोरी के जो हार्मोन्स उसमें एसिटाइल कोलीन एक ब्रेन के अंदर एक सिस्टम होता है, इन बीमारियों में ये जो सिस्टम है ना ये डाउन हो जाते हैं, या उनके वो जो सेल्स हैं बैटरीज हैं जो या तो वो डाउन हो जाती हैं, इस वजह से इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो जज्बात को, इमोशंस को, मूड्स को रेगुलेट करते हैं, नींद को, यादाश्त को जो यानी मेंटेन करके रखते हैं, या वो अगर बैटरियां या सिमें वो कमजोर हो जाए तो ये फंक्शन होते हैं, तो हम फिर क्या करते हैं कि हमारे नुस्खे में वो दवाई होती है जो उनको बैटरियों को दोबारा रिचार्ज करते हैं। सही। जब फुली रिचार्ज हो जाती है ना तो उस वक्त मरीज वो जो बिल्कुल मायूस, उदास, परेशान, कुछ काम करने का दिल नहीं कर रहा है, दिलचस्पी नहीं है ना अपने यानी सेल्फ केयर में दिलचस्पी है, ना फैमिली के मामलात में दिलचस्पी है, और चिड़चिड़ापन है, गुस्सा आ रहा है, बर्दाश्त कुछ नहीं हो रही, और एक बड़ा सोगवार सा एक माहौल ना, और बच्चे बहुत मुतासर होते हैं। मैं जब लोग कोई आते हैं, हस्बैंड आता है, वाइफ आते हैं, मैं कहता हूँ देखने बच्चे दो तीन चार मासूम है बेचारे कितने सफर करें यार, वक्त ना ऐसे ना गौर से देखते थे कि मेरी अम्मी खुश नहीं हो रही, मेरी अम्मी के आंसू निकल रहे हैं, रो रो रही हैं, अबू हर वक्त गुस्सा करते रहते हैं, चिड़चिड़े रहते हैं, अबू के चेहरे पर भी गुस्सा होता है, वो अंदर से सहम रहे होते हैं, डर रहे होते हैं, और नफसियाती तौर पर बहुत बुरे तरीके से ये बच्चे मुतासर होते हैं। तो हम कहते हैं अगर हम ऐसी दवाई दें, ऐसा इलाज करें जिससे आदत भी ना बने, नुकसान भी ना हो, साइड इफेक्ट भी ना हो, और दवाई का भी एक कोर्स सिर्फ आप करें, लेकिन जितना जल्दी वो दवाई शुरू होगी और कोर्स मुकम्मल होगा इतने अच्छे रिजल्ट आते हैं, और बाज़ बार कई कई साल मैंने देखा भट्टी साहब कि फिर दोबारा दवाई की जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन जो मरीज शुरू में बहुत इसी जो हमने ये बातें डिस्कस की उनका इलाज ही बहुत देर से शुरू होता है नंबर वन, और बीमारी बहुत पुरानी हो जाती है, दिमाग की वो बैटरियां बिल्कुल वीक हो जाती हैं, डाउन हो जाती हैं, उनको रिचार्ज करने में बहुत टाइम लगता है, और वो कई दफा मरीज भी और फैमिलीज भी ना इतनी खुद भी तंग पड़ जाती हैं, चिड़चिड़ापन उनके अंदर आ जाता है, वो बस यही समझते हैं कि पता नहीं इसका भी दवाई का फायदा होगा या नहीं होगा, पता नहीं वो नशा ना बन जाए, तो ये फियर ऑफ अननोन होते हैं जिसकी वजह से वो अपने आप को महरूम कर देते हैं एक अच्छी प्रोफेशनल ट्रीटमेंट से। सो द आंसर टू द क्वेश्चन इज के मैक्सिमम ज्यादातर अब जो दवाइयां माशाल्लाह अब जो आई हैं दिमागी सेहत के लिए, एसाब को मजबूत करने के लिए, और ये डिप्रेशन और एंग्जाइटीज और मूड डिसऑर्डर्स को ठीक करने वाली, उनमें कोई एडिक्शन या नशा नहीं है। सही। अलबत्ता अलबत्ता जिस तरह एक शुगर का मरीज है जिसकी शुगर बहुत ज्यादा यानी एडवांस सीरियस हो गई है, या ब्लड प्रेशर का मरीज है, या दमे या एलर्जी का मरीज है जिसको दायमी एक वो मतलब एक तकलीफ है, जैसे उसको दवाई और परहेज दोनों साथ साथ लेके चलने, एग्जैक्टली उसी तरह हमारी जो ये जो जहनी और नफसियाती जो तिब है या जो डॉक्टरी है या जो हमारा जो फील्ड है साइकियाट्री वाला, पर्टिकुलरली न्यूरोसाइकियाट्री वाला, इसके अंदर बाज मरीजों को हम जब देखते हैं कि इनकी अभी यानी एकेडेमिक लाइफ, इन्होंने अभी तालीम अपनी मुकम्मल करनी है, तालीम मुकम्मल करके इन्होंने अपना कैरियर बनाना है, कैरियर बना के शादी करनी है, फिर अपना घर बसाना है, फिर जिंदगी को इंजॉय करना है, दूसरों को भी, मुल्क के लिए भी काम करना है, कौम के लिए भी काम करना है, अपनी फैमिली को भी आगे लेके जाना है, तो इतना बासलाहियत और टैलेंट वाला बंदा या बंदी कि खुदा न खासा इस बीमारी की वजह से उसका सारे का सारा वो सिलसिला टूट ना जाए, जाया ना हो जाए। एक आध दवाई बाज़ दफा हमें थोड़ा लंबा अरसा भी लेनी पड़ती है, लेकिन हम हमेशा सुपरवाइज करते रहते हैं और हम इस इंतजार में होते हैं कि कब इनकी बाकी जो प्रोजेक्ट्स हैं लाइफ के वो बिल्कुल ठीक हो जाए, फिर दवाई हम आहिस्ते से कम करके इसको बंद करें। फिर अगर पेशेंट यानी इंगेज रहता है डॉक्टर के साथ, साइकियाट्रिस्ट या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के साथ, हम उनको जब वो ठीक हो जाते हैं, फिट हो जाते हैं, फिर हम उस लाइन पर लेके जाते हैं जो आपकी लाइन है कि रेगुलर अपनी जिस्मानी फिटनेस, सही है, लाइफस्टाइल को, लाइफस्टाइल, हाँ, उसमें क्या खाना है, क्या पीना है, किस वक्त सोना है, किस वक्त जागना है, ये सोने जागने की रूटीन, मोबाइल का इस्तेमाल, टी कॉफी कैफिनेटेड ड्रिंक्स, प्रोसेस्ड फूड्स, वर्जिश न करना, वॉक न करना, सोशलाइज न करना, अच्छी महफिल सोबत में ना बैठना, नमाजों या ये जो चीजें होती हैं जो अल्लाह ताला ने एक पैकेज दिया हुआ है उनसे भी दूर कर लेना, वो ये लोग फिर वल्नरेबल होते हैं। सही है। जी डॉक्टर साहब, फेसबुक पे हमें काफी हमारे साथियों ने ज्वाइन किया और प्रोग्राम को पसंद किया, मिसबा वहीद, इर्तजा ताहिर, अब्दुलरहमान आबेद, मोहम्मद उमर असगर, और इन्होंने एक सजेशन दी है कि इफ पॉसिबल प्लीज मेक अवेलेबल ऑल प्रीवियस सेशंस ऑफ योर प्रोग्राम ऑन यूट्यूब एज इट विल एनेबल अस टू बेनिफिट वाचिंग इट इन टाइम एंड अगेन एंड अगेन। और इसके अलावा मोहम्मद इजाज है, उन्होंने आपको सलाम कहा है। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, वेरी गुड सजेशन, थैंक यू सो मच जी।
کیونکہ بیٹی صاحب کی اور ان کے ڈپارٹمنٹ کی بڑی مہربانی ہے کہ ہم نے کوشش کی تھی بڑی سادہ انداز میں ہم نے پیش کیا اس سبجیکٹ. اور اب فیس بک پہ ویسے جو ہمارا پیج ہے اس پہ ہمارے سارے پروگرام جو ہیں وہ آرکائیو میں موجود ہیں, وہ تمام پروگرام بھی ایکسیسیبل ہیں بالکل اسی طرح جیسے آپ یوٹیوب پہ آپ کے لیے اویلیبل ہوتے ہیں. تو فیس بک پہ ہمارے پیج پہ جو یہ پروگرام ہم لائیو آپ کے لیے پیش کرتے ہیں, اس کا ایک مقصد, ایک اس کا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ وہاں پہ یہ آپ پڑھا رہتا ہے اور آرکائیو میں آپ جب چاہیں اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں. تو ہمارے جتنے پروگرام بھی فیس بک پہ ہوئے ہیں, جی بیٹی صاحب, جی 102.2 کا جو پیج ہے ہمارا فیس بک پہ, ایف ایم 102.2 ریفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کیمپ, ہاں جی, پہ اس پہ تو ایف ایم 102.2 خالی بھی اگر کریں گے فیس بک پہ تو وہ آ جائے گا ہمارا, اور اس پہ وہ سارے ہمارے پروگرامز جو ہیں وہ ان کو ایکسیس کر سکتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے جو سامعین ہیں اور جو ناظرین ہیں جو فیس بک پہ ہمیں دیکھتے رہتے ہیں وہ اس کو شیئر بھی کریں اپنے کانٹیکٹس کے لیے بھی, تو زیادہ لوگوں تک ہمارا پیغام انشاءاللہ اس طرح سے پہنچے گا. ڈاکٹر صاحب تشریف لانے کا بہت بہت شکریہ, اور میری گزارش ہوگی کہ آخر میں اگر آپ اپنا نمبر اناؤنس کر دیں ہمارے ان سامعین کے لیے جو بعد میں ٹیون کریں گے اور کچھ پوچھنا چاہیں تو آپ سے رابطہ کر لیں. اور ہمیشہ کی طرح یہ سامعین کے لیے بھی ایک ہماری ایڈوائس ہوتی ہے کہ پلیز پہلے میسج کر کے تو آپ ٹائم لے لیں اور پھر ڈاکٹر صاحب سے بات کریں. جی بہت شکریہ بیٹی صاحب. نمبر از 0332-980-7701, میں دہرا دیتا ہوں, 0332-980-7701. اس کے ساتھ اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.